السلام علیکم میٹرو ون نیوز کے ساتھ میں ہوں رمشہ واحد اور میں ہوں سنا جبران ہیڈلائنز آپ نے جانی بلٹن کا باقاعدہ آغاز کریں اور سب سے پہلے بات کریں گے شہر قائد میں جاری تجاوزات کے خلاف آپریشن کے حوالے سے تو آپ کو بتائیں کہ کراچی کے مختلف علاقوں کو تجاوزات سے پاک کرنے کے لیے بلدیاتی ادارے سرگرم ہیں کراچی کے علاقے کلفٹن ایمیجنا روڈ کھوڑی گارڈن اور گلستان جوہر میں تجاوزات کے خلاف اداروں کے بلڈوزرز چل پڑے کلفٹن بلاک 4 میں فٹ پاتھ پر بنی دکانیں اور چبوترے مسمار کر دیے گئے ہوٹل کا سامان بھی ضبط کر لیا گیا کلفٹن میں کاروائی ڈیپٹی ڈائریکٹر آصف جیٹھا پولیس اور سٹاف اینٹی انکروچمنٹ سیل نے کی دوسری جانب ڈسٹرکٹ ملیر میں داؤد چورنگی میں تجاوزات کے خلاف آپریشن کیا گیا آپریشن کے دوران 143 دکانیں اور سینکڑوں چبوتروں کو مسمار کیا گیا جبکہ گلستان جوہر کے علاقے پہلوان گوٹ میں 17 دکانیں مسمار کی گئیں